बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मिनट। मेरे मीडिया के काबिल एहतराम साथियों, मेरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जोशीले बहादुर निडर कारकुनान और लीडरान, मेरे तमाम विंग्स के इस वक्त वफा शुआर साथियों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सियालकोट के अजीम कारकुनान, मीडिया के वो तमाम साथी जो सुबह से यहाँ कवरेज में मसरूफ़ हैं, आप सबको अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। मैं सबसे पहले जो राइट ऑफ फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन एंड स्पीच है, पाकिस्तान का 1973 का आइन जो है वो हर शहरी को ये हक देता है कि वो अपनी आरा का आज़ादाना इस्तेमाल कर सकता है। ये राइट ऑफ फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन एंड स्पीच जो है, जिसका हक जो है मेरा आइन देता है, आपका आइन देता है। पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम का जो आइनी हक है, सियालकोट में आज उसका कत्लेआम हुआ है। सियालकोट के अंदर आज जमहूरी रवैयों को मलिया मेट किया गया। सियालकोट के अंदर आज जिस तरह से उन तमाम सरकारी मशीनरी इंतज़ामिया ने कानून को पाँव के नीचे रोनते हुए, जिन्होंने कानून की पासदारी को यकीनी बनाना था, उन्होंने कानून को मलियामेट किया, उसको पाँव के नीचे रूंदा और आल-ऐलान जिस तरह से जलसा गाह पे चढ़ाई की, तमाम कारकुनान की तरफ से मैं उसकी भरपूर मजम्मत करती हूँ। और जिस अंदाज से लीडरान की गिरफ्तारियाँ हुई, ख़ास तौर पे डार ब्रदर्स, हामिद रज़ा साहब और सियालकोट की दीगर लीडरशिप को जिस तरह गिरफ्तार किया गया, ये इस बात की निशानदेही करता है कि ये खौफज़दा टोला जो है, ये अवाम की ताकत का मुकाबला करने से कासर है। ये जान चुके हैं कि अवाम जो है वो इमरान खान के साथ सीसा पिलाई दीवार बन के खड़ी है और इमरान खान के जलसे के अंदर उस अवाम को आने से ये नहीं रोक सकते। और इन्होंने ताकत के ज़ोर पे पुलिस गर्दी के ज़रिए उस जलसे के इंतज़ामात को ख़त्म करके वहाँ कारकुनान और लीडरान की गिरफ्तारियाँ करके ये पैगाम दिया है कि हम यहाँ जलसा नहीं होने देंगे। अक्ल के अंधों, तुम्हें ये पता नहीं है कि जहाँ जहाँ इमरान खान का बैनर लगा है, झंडा पीटीआई का खड़ा है, एक कारकुन खड़ा हो जाएगा, वहाँ जलसा खुद ही हो जाएगा। वहाँ पे किसी स्टेज की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लिहाजा अभी तफसील के साथ जिनाह हाउस में हम प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। शफकत महमूद साहब अनकरीब चंद लम्हे बाद सियालकोट पहुंच रहे हैं। मेरी क़यादत से मुसलसल बातचीत और मुशावरत हो रही थी। हम इस नतीजे पे पहुंचे हैं कि सियालकोट में इमरान खान आ रहा है और आएगा और वो जलसे से खिताब करेगा। वो कारकुनान के दरमियान होगा और कारकुनान जो हैं वो भरपूर यकजहती के साथ इमरान खान के नज़रिए के साथ इजहार यकजहती करेंगे। तमाम हमारी जो सीनियर लीडरशिप है जिनाह हाउस में, मैं मीडिया से ये गुजारिश करूँगी कि आप आएँ। शफकत महमूद साहब अगला लाए अमल देंगे कि किस तरह से इस पुलिस गर्दी पे हमारा कानूनी लाए अमल क्या होगा, हमारा अवामी लाए अमल क्या होगा, और कोई भी काम जो जमहूरी तरीके से हम करेंगे, कानूनी तरीके से करेंगे। हम कानून के मुहाफिज हैं, हम पाकिस्तान के मुहाफिज हैं।
ہم نے اپنے کارکنان کو حوصلے سے، تحمل سے برداشت کرنے کا بار بار درس دینا ہے، کیونکہ یہ املاک ہماری ہیں. یہ پاکستان کا ایک ایک پودا، اس مٹی کا ایک ایک ذرہ جو ہے وہ عوام کی ملکیت ہے. اور عوام جو ہے کوئی ایسا کام جس سے پاکستان کو نقصان ہو، جس سے ہمارا اور آپ کا جو عوامی اثاثے ہیں، جو قومی اثاثے ہیں، ان کو نقصان پہنچے، ہمیں اس کی حوصلہ شکنی کرنی ہے. ہمیں جو ہے وہ اگر کسی کا بندوبست کرنا ہے تو وہ اس سوچ کا کرنا ہے جو انتشار پسندی کی سوچ ہے، جو انتہا پسندی کی سوچ ہے، جو مخالف کو کچلنے کی سوچ ہے، جو انتقام پسندی کی سوچ ہے. اور وہ سوچ جو ہے وہ پی ایم ایل این کی قیادت میں حکومت میں ہوتے ہوئے آج اوپنلی ایکسپریس کر دی ہے. ہم نے 4 سال یہاں حکومت کی، ہمارے مخالف ہمارے سامنے دندناتے رہے. کوئی سیالکوٹ کا میڈیا یہ نہیں کہے گا ہم نے کسی کی آواز کو دبانے کی کوشش کی. سیالکوٹ کا کوئی میڈیا یہ نہیں کہے گا کہ ہم نے مخالفین کے جلسوں کو طاقت اور پولیس کے زور سے روکا. ہم نے سب کو حق دیا، ہم نے سب کو جمہوری اور عوامی انداز سے اپنا نقطہ نظر بیان کرنے کا حق دیا. ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ جو ہمارا آئینی حق ہے، وہ ڈی پی او، ڈی سی او، یہ تو کٹ پتلی ہیں بیچاری، ان کو ہم جو ہے کچھ نہیں کہیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کسی اور کے اشارے پہ ناچ رہی ہیں، اور جس کے اشارے پہ ناچ رہی ہیں وہ آگے کسی اور کے اشارے پہ ناچ رہا ہے. تو لہٰذا ہمیں آج ان کو یہ پیغام دینا ہے کہ ہم جمہوری لوگ ہیں، عوامی لوگ ہیں، جمہوری اور قانونی انداز سے اپنا حق استعمال کریں گے. لیکن اگر شرارت ہوئی، اگر یہ جو دہشت گردی، غنڈہ گردی اور بدماشی کی گئی ہے، اس کا ازالہ نہ ہوا، ہم قانونی دروازے بھی کھٹکائیں گے، ہم اس کے خلاف جدوجہد بھی کریں گے، ہمارے کارکنان پرامن احتجاج بھی کریں گے، اور عمران خان صاحب کی قیادت میں یہاں جلسہ بھی ہوگا، ہم ریلیاں بھی نکالیں گے، اور سیالکوٹ سے یہ پیغام دیں گے کہ سیالکوٹ کے اندر عمران خان کے چاہنے والے نہ بکنے والے ہیں، نہ جھکنے والے ہیں، اور نہ ان کا کوئی خریدار ان کے ضمیر کو خرید سکتا ہے. یہ جذبہ ایمانی سے لڑنے والے ہیں، اور یہ امپورٹڈ حکومت کے خلاف سیسا پلائی دیوار بن کے اپنے جذبہ ایمانی سے لڑیں گے، اور بار بار ایک ہی بات کہیں گے کہ امپورٹڈ حکومت نامنظور، امپورٹڈ حکومت نامنظور. بہت شکریہ. آج جو ہے عمران خان سٹی گراؤنڈ میں ہاتھ رکھے گا نا ڈیگ پیڑا کریں گے. آپ نے سوال میں کہہ رہا ہوں کہ عمران خان نے آج سیالکوٹ آنا تھا، کیا خان صاحب جو خطاب ہے وہ سٹی گراؤنڈ میں کریں گے یا کوئی اور جگہ کا انتخاب کریں گے؟ دیکھیں، اس کا فیصلہ ابھی مشاورت سے ہم کریں گے. شفقت محمود صاحب کی قیادت میں سینئر لیڈرشپ آ رہی ہے، ہم بیٹھ کے یہ طے کریں گے کہ کیا حقائق ہیں، کیونکہ کرسچن کمیونٹی کو ڈھال بنایا گیا ہے. کرسچن کمیونٹی کو فرنٹ پہ رکھ کے سامنے جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا ہے، پیچھے عزائم کسی اور کے ہیں. تو کرسچن کمیونٹی وہاں پہ، آپ کو بھی پتہ ہے کہ کرکٹ کھیلی جاتی رہی ہے، آپ کو بھی پتہ ہے وہاں پروگرام ہوتے رہے ہیں، اور وہاں پہ ڈرائیونگ لائسنس کے لیے گاڑیاں جو ہیں وہ ڈرائیونگ ٹیسٹ لیتی رہی ہیں. تو جہاں ہر ایکٹیویٹی ہو سکتی ہے وہاں صرف اور صرف پی ٹی آئی کا جلسہ نہیں ہو سکتا. تو یہ دو رویے متضاد سوچ جو ہے اس کا ہم نے مقابلہ کرنا ہے. اور یہ آج جو ہے انشاءاللہ عمران خان نے ہر حال میں سیالکوٹ آنا ہے، ہر حال میں یہاں پہ جلسہ ہونا ہے. وینیو کیا ہوگا یہ ہم مشاورت کے ساتھ میڈیا سے شیئر کریں گے. بہت شکریہ. روکنے کی کوشش کی گئی ہے جو پیدا ہوئی ہے، اس سے آپ کی جو غلامی نامنظور کی تحریک کو تقویت ملے گی، یا ان کے نظر میں جو یہ جلسہ روک کر آپ کی تحریک کو روکنے کی کوشش ہے وہ کامیاب ہوگی؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ خوفزدہ عمل ہے، یہ ایسا بزدلانہ عمل ہے کہ کوئی شخص بھی جو جمہوریت پہ یقین رکھتا ہے وہ اس کی حوصلہ افزائی کر نہیں سکتا. جس نے یہ حکم دیا ہے یا جس کے ایمان پہ یہ ہوا ہے، یہ الٹیمیٹلی ہمارے کارکنان کے درمیان ایک نیا جذبہ جو ہے اس کو انہوں نے
उबारा है और उस जज्बे के अंदर गलत वेंटिलेटर ठीक है, वेंटिलेटर हमने अपनी नौजवान नस्ल की तरबियत करनी है। हमने गाली गलौज नहीं, हमने अपने नजरिए के साथ खड़े होके ये जंग जीतनी है। और नजरिया क्या है कि जबर से हमें ना कोई रोक सकता है, ना खौफजदा कर सकता है, और ना हम किसी से खौफजदा होंगे। ये तहरीक में आज इन्होंने पेट्रोल डाला है। ये कारकुनान के जोश को, जज्बे को, खून को गरमाने के लिए PMLN ने ये PTI पे साने अजीम किया है, क्योंकि इससे ये मार्च जो है और ज़्यादा ताकत के साथ, यकजहती के साथ और भरपूर जदोजहद के साथ आगे बढ़ेगा और इमरान खान का नजरिया जीतेगा। इंशाल्लाह।